आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर का बरतानिया में फ़क़ीदुल मिसाल इस्तक़बाल। दौरा बरतानिया के पहले दिन आर्मी चीफ का पुरतबाक इस्तक़बाल किया गया। आर्मी चीफ को तारीखी रॉयल हॉर्स गार्ड्स परेड ग्राउंड में गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। बरतानवी मिलिट्री बैंड की तरफ से पाकिस्तान का कौमी तराना बजाया गया। ज़राए के मुताबिक दौरे बरतानिया के दौरान आर्मी चीफ बरतानवी अस्करी और सिविल क़यादत से हम मुलाकातें करेंगे। आर्मी चीफ बरतानवी आर्मी यूनिट्स का दौरा भी करेंगे। आर्मी चीफ के दौरे बरतानिया दोनों ममालिक के दरमियान मुस्तहकम और दायमी ताल्लुकात की हमाजी करता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी मशावरती काउंसिल का इजलास काउंसिल अरकान का हुकूमती पॉलिसियों पर मुकम्मल एतमाद मुस्तक़बिल के लिए तजावीज़ दें। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि मुआशी इस्तेहकाम फ़र्द वाहिद नहीं बल्कि पूरी टीम की काविशों की बदौलत मुमकिन हुआ। मईशत की पैदावार तरक्की के हवाले से मज़ीद मेहनत के लिए पुरअज़्म है। खित्ते में तिजारत के फ़रोग़ की मौजूदा इस्तेदाद से भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। मुकामी सनत को इस काबिल बनाएंगे कि हमारी बरामदात बैनुल-अक़वामी मार्केट में मुकाबला कर सके। मुल्क में ग्रीन डाटा सेंटर के क़याम के लिए कोशिश है। डिजिटल करेंसी को रेगुलेट करने के हवाले से भी मुशावरत जारी है। मेरी कारकर्दगी पे बात नहीं कर सकते क्योंकि अल्लाह के फजलो करम से मैं मेहनत कर रही हूँ। पहली बार जो मुल्क पे हमला करने का जो धब्बा है ना, वो भी किस पे लगा? कौन है जिसने पाकिस्तान में पहली मर्तबा फितना फसाद की सियासत का आगाज किया? आज जिस चीज की वो सजा भुगत रहे हैं ना, उसके पीछे इतने ज्यादा वजूहात हैं। आप क्या इख्तलाफ सियासी एक दूसरे से हो सकता है, उसको सियासत में एक तहजीब के दायरे में रह के बातचीत हो सकती है। हम क्या दे रहे हैं नौजवानों को? हम उनके हाथ में लैपटॉप्स दे रहे हैं और ये क्या दे रहे हैं? पेट्रोल बॉम्ब्स। ये क्या दे रहे हैं? किलो वाले डंडे के मारो और सर फाड़ दो। मेरे मुल्क को जिसने नुकसान पहुंचाया उसको मैं कभी माफ नहीं करूँगा। मुल्क बार बार दंगा फसाद बदतमीजी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। फितना फसाद बर्पा करने वाले आज सजा भुगत रहे हैं। उन्होंने पाकिस्तान की तबाही कर दी। जिसने मुल्क को नुकसान पहुंचाया उसे कभी माफ़ नहीं करूंगी। हम नौजवानों को लैपटॉप इलेक्ट्रिक बाइक्स दे रहे हैं। ये नौजवानों को पेट्रोल बम किलो वाले डंडे देते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के तकरीब से खिताब कहा कि सियासत में इख्तलाफ हो सकता है, तहजीब के दायरे में बात हो सकती है। नवाज शरीफ ने मुल्क को बहरान से निकाल दिया। तरक्की के लिए नून लीग हुकूमत का तसलसल बरकरार रहना चाहिए। पंजाब के बजट से तरक्याती मंसूबे शुरू किए। एक भी प्रोजेक्ट शहबाज शरीफ से नहीं मांगा। कोशिश होती है पंजाब के वज़ाइल से प्रोजेक्ट लॉन्च करें, बाकी सूबों के पास बताने के लिए कोई काम नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने इलेक्ट्रिक बसों का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने इलेक्ट्रिक बस में सफ़र किया। बस में सवार ख़वातीन से गुफ्तगू भी की। मरियम नवाज ने कहा है कि इन बसों की 24 घंटे कैमरों की मदद से मॉनिटरिंग की जाए ताकि बस में ख़वातीन के साथ होने वाले हरासानी के वाक़यात को ख़त्म किया जा सके। बस में वाईफाई और मोबाइल चार्जिंग की सहूलत भी मुयस्सर होगी। इतनी बैरूनी मुखालफतें और साजिशों के बाद भी 1 इंच आपके मुल्क की आजाद कश्मीर हो या पाकिस्तान, कभी सुना कि किसी दुश्मन मुल्क ने हासिल कर ली? उन सरहदों की हिफाजत तो की है, और अगर वो माशी हिफाजत के लिए भी तैयार है और SIFC जो कि उन्होंने एक बनाई और जिसमें चाइना, तुर्किया, सऊदीया, UAE पैसे डाल रहा है, इन्वेस्टमेंट ला रहा है, और अगर मेरा मुल्क खड़ा हो सकता है अपने पैरों पे, तो आप बताएं इस पे किसी को एतराज होना चाहिए? पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हो रही है। सिपह सलार जनरल सईद आसिम मुनीर न सिर्फ सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं बल्कि मईशत के इस्तेहकाम के लिए हुकूमत की मदद भी कर रहे हैं। पाक फौज और SIFC मुल्क की मईशत के इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। SIFC के क़याम को पाकिस्तान में सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए एक मुस्बत इक़दाम है। पाक फौज पाकिस्तान की सलामती, इस्तेहकाम, तरक्की की ज़ामिन है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का असल कमाल ये देखें, बैरूनी साजिशों के बावजूद आज किसी में इतनी जुर्रत नहीं वो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की 1 इंच ज़मीन भी ले सके। अगर आज हमारी फ़ौज ना होती तो हमारा हाल इराक, लेबनान, शाम से भी बदतर होता। गवर्नर सिंध कामरान खान पेशोरी का बरतानिया के शहर ब्रेडफोर्ड में खिताब।
اتوار کی نیو یارک میں چینی وزیر خارجہ سے ملاقات، فریقین کا مشترکہ فوائد کے حصول کے لیے سی پیک کے تحت تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار کا پاکستان کی جانب سے چین کے بنیادی مسائل پر حمایت کا ادا، وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتیرس سے ملاقات۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ نے جموں و کشمیر کے تنازعات کو سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق حل کرنے پر زور دیا۔ اسحاق ڈار کے فلسطینی عوام کے خلاف اسرائیل کے مظالم کی مذمت، دو ریاستی حل کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی سعودی عرب کے وزیر برائے میڈیا سلمان بن یوسف الدوسری سے ریاض میں ملاقات۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان میڈیا کے شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے، مشترکہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان مشترکہ پروڈکشن، گانے، فلم اور ڈاکیومنٹریز کی تیاری کے لیے جوائنٹ کمیٹی تشکیل دینے پر اتفاق کیا گیا۔ ملاقات میں صحافیوں کے تبادلے اور تربیتی پروگراموں سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق۔ بارکھان میں مسلح افراد نے بس سے اتار کر 7 مسافروں کو قتل کر دیا۔ جام بحق افراد کا تعلق پنجاب کے مختلف شہروں سے ہے۔ دہشت گردوں نے مسافروں کو شناختی کارڈ دے کر قتل کیا۔ واقعے کا مقدمہ SHO CTD لورا لائی کی مدیت میں درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمہ نامعلوم افراد کے خلاف درج کیا گیا۔ مقدمے میں قتل اور انسداد دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی۔ پولیس رائے کچھ لوگ ناسور بنے ہوئے ہیں، ان کو جڑ سے اکھاڑنا پڑے گا۔ فرقہ واریت پھیلانے والوں کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ کرم میں صرف زمینی تنازع کا مسئلہ نہیں، فرقہ واریت بھی اہم مسئلہ ہے۔ انسانی جان اور امن سے بڑی کوئی چیز نہیں۔ وزیر اعلیٰ KP علیمین گنڈاپور کا تقریب سے خطاب، کہا کہ ہمیں معاشی طور پر آزاد اور خود مختار ہونا چاہیے۔ قرضوں میں ڈوبی ہوئی قوموں کو خود مختاری برقرار نہیں رہتی۔ KP میں صنعتیں لگانے والوں کو سپورٹ کریں گے۔ کراچی پورٹ کی 40 ارب مالیت کی زمین 5 ارب میں دی گئی۔ فیصل بوڈا کا انکشاف، وفاقی وزیر بحری امور اور سیکرٹری کا معاملے پر لا علمی کا اظہار۔ سینیٹر فیصل بوڈا کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے بحری امور کا اجلاس، زمینوں پر قبضے سے متعلق وزیر اعظم کو خط لکھنے کی ہدایت۔ فیصل بوڈا نے کہا کہ کراچی پورٹ کی 500 ایکڑ زمین کی مارکیٹ ویلیو 60 ارب روپے سے زیادہ ہے۔ زمین کی الاٹمنٹ میں میگا سکینڈل ہے۔ سودے فوری روکے جائیں۔ کئی ارب ڈالر ہم نے قرضے لیے ہوئے ہیں، اس ریکوری سے واپس ہو جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی کراچی میں ٹریفک حادثات کی مذمت، میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ حادثات کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ ڈمپرز کو حکومت سپورٹ نہیں کرتی، حکومت ایکشن لے رہی ہے۔ حادثات پر لوگ گرفتار ہوئے، کچھ حادثات روڈ نامکمل ہونے کی وجہ سے ہوئے۔ 2017 میں سندھ حکومت نے 7 ارب دیے مگر ابھی تک روڈ مکمل نہیں ہوئے۔ ہم نے اپنے وسائل سے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو پیسے دیے۔ وفاقی حکومت سے اپیل ہے کہ سندھ کے روڈ بنائیں۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے میڈیا سے گفتگو میں کہا ہے کہ ہماری وہ سڑکیں خراب ہیں جو وفاق کے انڈر ہیں۔ ہم وفاق کو بلیک میں نہیں، جائز حقوق حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ وفاق اگر سندھ کے حقوق پر ڈاکہ ڈالے گا تو پیپلز پارٹی آواز اٹھائے گی۔ سندھ سب سے زیادہ وفاق کو ٹیکس ادا کرتا ہے۔ رمضان میں ملک بھر میں چینی پر 20 روپے سبسڈی ملے گی۔ حکومت کا چینی 130 روپے فی کلو فروخت کرنے کا فیصلہ۔ شوگر ملز ایسوسی ایشن کو مراسلہ جاری، رمضان مبارک میں چینی سستے ماڈل بازاروں میں فروخت کی جائے گی۔ سبسڈائز چینی کی فروخت رمضان سے 3 روز قبل شروع کی جائے گی۔ طویل خشک سالی کا خاتمہ، ملک میں بارشوں کا اسپیل شروع۔ لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بادل برسے۔ لاہور میں بوندا باندی کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ قصور میں ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ رم جھم، راولپنڈی میں بھی بادل برسے، فیصل آباد میں موسلا دھار بارش، بہاولپور، لیاقت پور، اوچھ شریف میں بھی بادل برسے، پشاور میں موسلا دھار بارش، موسم سرد ہو گیا۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں میں باران رحمت، کوئٹہ سمیت مختلف شہروں میں وقفے سے بارش، خنکی بڑھ گئی۔ سندھ کے مختلف علاقوں میں بھی بادل برس پڑے۔ گوٹھی، باڑو، گردنبا میں بارش، جاتی سردی لوٹ آئی۔
اور متوقع طور پر 25 فروری سے شروع ہونے والا دوسرا نظام اچھی بارشوں کا باعث بنے گا۔ صدر ٹرمپ کا ادویات گاڑیوں اور سیمی کنڈکٹرز پر 25% ٹیرف لگانے کا اندیا، کہا فارماسیوٹیکل اور سیمی کنڈکٹرز چپس پر صنعتی ٹیرف 25% یا اس سے زائد سے شروع ہوگا۔ صنعتی ٹیرف ایک سال کے دوران آہستہ آہستہ بڑھے گا۔ دنیا کی بڑی کمپنیز جلد امریکہ میں نئی سرمایہ کاری کرنے کا اعلان کریں گی۔ ادویات اور چپس بنانے والوں کو امریکہ میں فیکٹریاں لگانے کے لیے کچھ وقت دیا جائے گا۔ امریکی بالادستی اور کامیاب پالیسی کے نفاذ کے لیے انہیں ٹیرف سے بچایا جا سکے گا۔ ٹرمپ نے یہ نہیں بتایا کہ فارماسیوٹیکل سیکٹر میں اور چپ سازی پر ٹیکس کب لگایا جائے گا۔ ٹرمپ کے ایلومینیم اور اسٹیل پر 25% ٹیکس کا نفاذ 12 مارچ سے ہوگا۔